السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں اردو ٹاک شوز آج کے اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ گوادر شہر کس مقام پر واقع ہے اور اس کی اہمیت پورے وسطی ایشیا کے لیے کتنی ضروری ہے گوادر بندرگاہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان میں بحیرہ عرب پر واقع ہے یہ گرم پانی اور گہرے سمندر کی ایک بندرگاہ ہے گوادر بندرگاہ کے بحیرہ عرب کے سرے پر کراچی کے مغرب میں تقریباً 460 کلومیٹر کی دوری پر خلیج فارس واقع ہے پاکستان کی سرحد کے مشرق میں 75 کلومیٹر دوری پر ایران اور شمال مشرق میں بحیرہ عرب کے پار 380 کلومیٹر کی دوری پر عمان واقع ہے گوادر بندرگاہ کلیدی مقام آبنائے حمز کے قریب واقع ہے جو خلیجی ریاستوں کے تیل کی برآمد کا واحد بحری راستہ ہے اس کے علاوہ یہ زمین افغانستان اور وسطی ایشیائی ریاستیں جو توانائی کی دولت سے مالا مال ہے اس کے بے حد قریب ہے گوادر بندرگاہ کی سب سے بڑی اہمیت یہ ہے کہ یہ سمندر کے جس حصے پر واقع ہے وہاں کا پانی گرم ہے جو کہ دنیا کی بہت ہی کم بندرگاہوں کی خصوصیت ہے گرم پانی والے سمندری راستے پر پورا سال تجارتی جہازوں کی آمد و رفت جاری رہتی ہے یوں تجارت اور مختلف اشیاء کو براستہ سمندر ترسیل کرنے میں کوئی مشکل نہیں آتی اور اس کے برعکس جو بندرگاہیں ٹھنڈے پانی پر واقع ہیں ان ریاستوں کے ذریعے تجارت کرنا مشکل ہوتا ہے بلکہ مختلف موسموں میں تو ناممکن ہو جاتا ہے ساحلی یا سمندری راستے زمانہ قدیم سے تجارتی راستے کے طور پر استعمال کیے جا رہے ہیں اور جدید تجارت نے سمندری راستے سے تجارت کی ضرورت میں مزید اضافہ کیا ہے ان سب میں پاکستان ایک گیٹ وے یا اہم تجارتی دروازے کی اہمیت رکھتا ہے پاکستان گوادر بندرگاہ کی وجہ سے خطے میں سب ممالک سے زیادہ اہم جیو سٹریٹجک پوزیشن کا حامل ہے جنوبی ایشیا مغربی ایشیا کی ریاستوں کے درمیان ٹرانزٹ ٹریڈ تیل اور گیس کی پائپ لائنوں کی تعمیر ساحلی تجارت جیسی تجارتی اور صنعتی سہولتوں سے اس خطے کے تمام ممالک میں معاشی اور صنعتی ترقیوں کے نئے دور کا آغاز ہو سکتا ہے ماہرین کے مطابق اگر گوادر بندرگاہ کے ذریعے دنیا کے ممالک میں تجارتی لین دین شروع ہو جائے اور مختلف ممالک اپنی اپنی کرنسی میں لین دین شروع کر دیں تو پاکستان میں ڈالر کی قیمت کافی حد تک کم ہو جائے گی اور اس کے علاوہ بلوچستان جو کہ پاکستان کا سب سے زیادہ پسماندہ صوبہ ہے اس میں بہت سارے مقامی افراد کو روزگار مل جائے گا بلکہ نہ صرف پاکستان کے صوبہ بلوچستان بلکہ ملک کے دیگر علاقوں کو بہترین روزگار کے مواقع فراہم ہوں گے اس بندرگاہ سے نہ صرف پاکستان بلکہ خطے کے دیگر ممالک مستفید ہو سکتے ہیں جن میں چین سر فہرست ہے چین کے دفاعی تجارتی اور علاقائی مفادات کے لیے گوادر بندرگاہ بہت اہمیت رکھتی ہے چین نے اب تک 198 ملین ڈالرز کی سرمایہ کاری سے کوسٹل ہائی وے تعمیر کیا ہے جو گوادر بندرگاہ کو کراچی سے ملاتا ہے چین اس بندرگاہ کو سب سے زیادہ اہم اس لیے بھی سمجھتا ہے کیونکہ چین کے پاس گرم پانیوں کی کوئی بھی بندرگاہ تاحال موجود نہیں جو تمام سال تجارتی جہازوں کی آمد و رفت کو جاری و ساری رکھتے ہیں گوادر بندرگاہ کی ایک اور اہمیت یہ بھی ہے کہ اگر امریکہ آبنائے ملکہ کو بند بھی کر دے تو پاکستان اور چین کے لیے بحیرہ عرب کا تجارتی راستہ ہمیشہ کے لیے کھلا رہے گا گوادر بندرگاہ کے ذریعے پاکستان خلیج فارس میں تیل کی ترسیل کے لیے گزرنے والے تمام جہازوں کی نقل و حمل کو منیٹر کر سکتا ہے گوادر پورٹ کی مخالفت پاکستان کے مطابق کچھ عناصر اس بندرگاہ پر جاری کام کی مخالفت کرتے رہے ہیں ان میں کچھ ممالک کے بارے میں یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ وہ اس بندرگاہ میں تعمیرات نہیں چاہتے پاکستان کے مطابق ان ریاستوں میں بھارت اسرائیل اور امریکہ شامل ہیں جو گوادر بندرگاہ کے مخالف رہے ہیں پاکستان اس بندرگاہ کو بنانا اپنی سب سے بڑی ضرورت سمجھتا ہے لہذا تمام خدشات کو سامنے رکھتے ہوئے گوادر توانائی راہداری بنانا پاکستان کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے مختلف قسم کے حادثات اور دہشت گردانہ کاروائیوں سے اس بندرگاہ پر جاری کام اور عاملین کی حفاظت کے لیے
مختلف فورسز بالخصوص فوج کو ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور اسی طرح کی مزید ویڈیو حاصل کرنے کے لیے آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔